ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے عرض کیا، اے پروردگار، مجھے میری امت کا بدترین آدمی دکھا دے۔ ارشاد ہوا، ٹھیک ہے، کل صبح تم راستے میں بیٹھ جانا، جو شخص سب سے پہلے وہاں سے گزرے گا وہی امت کا بدترین شخص ہوگا۔ چنانچہ وقت مقررہ پر حضرت موسیٰ علیہ السلام راستے میں بیٹھ گئے۔ کچھ دیر بعد ایک آدمی بچہ اٹھائے وہاں سے گزرا۔ آپ علیہ السلام نے دیکھا اور دل میں کہا، یہ ہے میری امت کا بدترین شخص۔ پھر خیال آیا، دیکھوں میری امت کا بہترین شخص کون ہے۔ آپ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پھر عرض کیا تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے موسیٰ، راستے میں بیٹھ جاؤ، شام کے وقت جو آدمی سب سے پہلے وہاں سے گزرے گا وہی تمہاری امت کا بہترین شخص ہوگا۔ چنانچہ شام کے وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام راستے میں بیٹھ گئے تو سب سے پہلے وہی آدمی بچہ اٹھائے ہوئے گزرا جو صبح کے وقت گزرا تھا۔ آپ علیہ السلام اسے دیکھ کر سخت حیران ہوئے اور اللہ سے عرض کیا، اے باری تعالیٰ، یہ میں کیا دیکھ رہا ہوں؟ آخر ماجرا کیا ہے؟ صبح جو شخص بدترین تھا وہ شام کو بہترین کیسے بن گیا؟ پردہ غیب سے خالق کائنات نے ارشاد فرمایا، اے موسیٰ، جب صبح یہ شخص تمہارے سامنے سے گزرا اور بچے کے ہمراہ جنگل میں داخل ہوا تو بچے نے اس سے سوال کیا، ابا جان، یہ جنگل کتنا بڑا ہے؟ اس شخص نے کہا، بہت بڑا ہے۔ بچے نے پھر پوچھا، کیا اس جنگل سے بھی بڑی کوئی چیز ہے؟ تو باپ نے جواب دیا، ہاں بیٹا، یہ پہاڑ جنگل سے بڑے ہیں۔ بچے نے پوچھا، کیا ان پہاڑوں سے بھی بڑی کوئی چیز ہے؟ تو باپ نے جواب دیا، ہاں بیٹا، یہ آسمان ان پہاڑوں سے بھی بڑا ہے۔ بچے نے ایک بار پھر سوال کیا، کیا آسمان سے بھی بڑی کوئی چیز ہے؟ تو باپ نے ایک سرد آہ بھری اور دکھ بھری آواز میں بولا، ہاں بیٹا، اس آسمان سے بھی بڑے تیرے باپ کے گناہ ہیں۔ بچے نے ایک بار پھر سوال کیا اور پوچھا، ابا جان، آپ کے گناہوں سے بھی بڑی کوئی چیز ہے؟ یہ سوال سن کر باپ کے چہرے پر ایک چمک سی آ گئی اور بولا، ہاں بیٹا، تیرے باپ کے گناہوں سے بہت بہت بڑی میرے رب کی رحمت ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا، اے موسیٰ، مجھے اس شخص کا اعتراف گناہ اور ندامت اس قدر پسند آیا کہ میں نے اس بدترین شخص کو تیری امت کا بہترین انسان بنا دیا۔ میں نے اس کے تمام گناہ نہ صرف معاف کر دیے بلکہ ان گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیا۔ سبحان اللہ، اے بندے، اپنے رب کے سامنے رونا اور اعتراف گناہ کرنا اور اس کے سامنے خود کو جھکا دینا بہت بڑا عمل ہے۔ اے بندے، ایک بار سچے دل سے اس رب باری تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ کر تو دیکھ، ایک بار آنسو گرا کر تو دیکھ، اس رب کی رحمت بہت بڑی ہے، تیرے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے۔